نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، بر عظمت محمد و آل محمد، بلند تر صلوات۔ حاضرین مجلس، واجب الاحترام معززین، حاضرین سامعین، میں امام حسین علیہ السلام دا گداگر اپنے بادشاہ دی گداگری واسطے حاضر خدمت، ایڈا وڈا لجپال، لازوال، با کمال، بے مثال ہے میرا حسین، جیندی جتی اچ رزق موجود ہے۔ عزت دار مجمع، واجب الاحترام مجمع، میرے بھراواں بزرگاں دا مجمع، ہسدے ہوئے چہرے نال، علین ولی اللہ نال منور چہرے، علین ولی اللہ پڑھن والیاں دے چہرے، انہاں سونے سونے پیشانی اور چہرے نال بلند تر صلوات۔ اجازت ہے میں ذکر پاک شروع کراں؟ کوئی طبیعت مزاج؟ میرے چاچے اظہر بھائی پڑھا۔ مجلس دی ابتدا پاک بی بی دے پاک نام تو کردہ، توجہ ہے نا، ملکہ مملکت تقدس و طہارت، شہزادی ملک عصمت و عفت، پاک محمد دی محمد دھی، توجہ ہے، مرتضی دی مرتضی محکومہ، تاریخ توجہ کوئی نہیں، حضرت عمران دی پاک بہو، غور ہے، حسن حسین دی پاک اما، اللہ دی پاک کنیز، طیبہ، طاہرہ، نیرہ، انورہ، عابدہ، زاہدہ، عالمہ، فاضلہ، غیر معلمہ، راکعہ، ساجدہ، عفیفہ، راشدہ، راہمہ، معصومہ، توجہ ہے، ٹر گئے ہو بیٹھے ہو، راضیہ، مرضیہ، آمنہ، امینہ، عالمہ، سیدت النساء العالمین، عالمین، عالمین کی عورتوں کی سردار بی بی، دوسرا لفٹ ہی نہیں کرائی۔ نام اس ملکہ عالم کا سمد لیتا ہے، کیڑے سیریس تھی کہ نہ بہو، تھوڑا تھوڑا چہرے انہیں کھلائی آؤ۔ نام اس ملکہ عالم کا سمد لیتا ہے اور فاطمہ ہی سے وہ ہونے کی سند لیتا ہے۔ میں کوئی تماٹھی مجلس نہیں پڑھن آیا، نہ تھا کوئی چوپ کرا بنایا، میرا مقصد ہے میں سونی مجلس پڑھا، مومن میرے فضائل اچ بولن، مجلس حسین جنت بناون، تے جنت اچ اساں مولا دے قصیدے پڑھنن، حلوے نہیں کھاونے، حلوے ہی کھاسو، میں تا کھاسا، میں تا زہیب حسن کھاسا، کیونکہ میں قاضی ہاں تے میں کوئی نہیں رہ سکنا۔ توجہ ہے، نام اس ملکہ عالم کا سمجھ لیتا ہے، اور غور کرے جلدی آویں سپرا صاحب، جلدی آوے، نام اس ملکہ عالم کا سمجھ لیتا ہے اور فاطمہ ہی سے وہ ہونے کی سند لیتا ہے، اور پردہ غیب میں مشکل کوئی بن جائے تو پھر بارواں آج بھی دادی سے مدد لیتا ہے۔
हाथ उच्चे हैदरी, क्या बात है, क्या बात है। तुसा तो यकदम सारे बोल पे हो। हां जी, मैं नौकरी करा चाचे दी। पर्दे गैब में मुश्किल कोई बन जाए तो फिर बारवा आज भी दादी से मदद लेता है। इज्जत मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तर सलावत। दो मजलसा में पढ़नी है, एक 16 मार्च पढ़नी है, 16 मार्च में पढ़नी है कितने सौ को लू कि पिंड है, जूसा बलोचा मौजा जूसा। इंशाल्लाह पढ़ सा 13 मार्च में पढ़ सा गामू वाली पुल पे जूसे इंशाल्लाह। एक तो दो ते गामू वाली पुल 5 बजे 4 तो 5 इंशाल्लाह। 8 मार्च ते तशरीफ गिनव है मेरे वालिद साहब दी बरसी है, काजी साहब मरहूम मकफूर दी, दरबार बाबा शाह शम्स सवेरे 9:30 शुरू थी वैसी ते इंशाल्लाह रात तक वैसी। मौला दे जाकिर योसिन सुनते पे हो जोए बसन, चलो जरूर मौला दी मजलिस तशरीफ गिनव है। तुहाडे आवण नाल मेरी इज्जत वधसी, मेरे माण वधसन, मौला दे जिक्र शमूलियत करे सो। शिया मौला अली आले असा आदे हैं कि नबी दी हिक दी, साडे आले सुन्नत आदे नबी दी चार बेटियां, उन्हां दी अपनी रिसर्च है, साडी अपनी रिसर्च है, कहीं तो कोई जोर कोई नहीं। लेकिन एक गल ओ मैं करके वैसा करीमी करेंदा है रब फातमा दा, मेरी गल सुन लो, चार ले सुन लो ते एक ले सुन लो। करीमी करेंदा है रब फातमा दा, हे सोने तू सोना सबब फातमा दा, भावे चार आखे या तू चाली आखे, मुहम्मद करेंदा ही अदब फातमा दा। हाथ उच्चे हैदरी, क्या बात है। लॉजिक का सीधा मेरा शुरू हो गया, चेहरे मेरे पास अगर है, चेहरे मेरे पास अगर है तो चेहरे वांगू गुलाब आर थोड़ी मेहरबानी प्लीज यार, चेहरे सीरियस करके थोड़े तू कसीदा नहीं सुन सकी जे तक तुम सीरियस होवोगे, ते अगर तुम घुटी के वटी के बस वो कसीदा सुन ही नहीं सकी मेरे पास। ठीक है, मनो तो गल मेरी सारी चंगी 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 है, बैठे हो ओ मेरी सारी चंगी ओ सारी चंगी है, मलोता गल मेरी सारी चंगी है, सारी चंगी है ओ गल सारी चंगी है, मलोता गल मेरी सारी चंगी है, चोंडले पाकिस्तान रेंजर आले, मल्लोता गल मेरी सारी चंगी है, सारी चंगी है ओ गल सारी चंगी है, मल्लोता गल मेरी सारी चंगी, पूछो केड़ी गल, मल्लोता गल मेरी सारी चंगी, पूछो चाचा जी, मल्लोता गल मेरी सारी चंगी है, पूछो
پوچھو کیڑی گل وسیم عباس گل تدس ملک صاحب پوچھو کیڑی گل تجھے حیدری حیدری جنت بنا چھوڑی ہوئے شلا وسدے رہو تس جیندے رہو منو تا گل میری ساری چنگی ہے منو تا گل میری ساری چنگی ہے گل میری ساری حیدری جناب قبلہ ذاکر آل محمد تھوڑا گھٹ کرو شور نہ ہوئے اے تھوڑا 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 گھٹ کرو تو نکل جی میرے پاس طریقہ ہے بس ٹھیک ہے طبیعت لگی لکھاں ہزاراں کولوں کوڑے مکاراں کولوں ہکو علی دی سرداری چنگی ہے جا جاتے ونجنا بولو تو صحیح ہک جگہ جڑی ہووے تے پکی تے پیڑی ہووے تے اصلی جگہ ہووے تے اوہ چنگی ہے اللہ ہو تا صحیح جڑا اگلا مصرع ہے نا تا کو یاد رہ سی مر بادری کیا ہے ملو تا گل میری ساری چنگی ہے ملو تا گل میری ساری چنگی ہے ملو تا گل میری ساری چنگی ہے وچ مدینے پاک دعا نہیں مانگ سکدے وچ مدینے پاک دعا نہیں مانگ سکدے وچ مدینے پاک دعا نہیں مانگ سکدے حیدری اللہ تک مکے گھن ونجے اللہ تا کو مدینے گن ونجے اللہ میں کوئی نال گن ونجے تو صحیح ونجو بھائی جی چاچا تو ہی ونجے اے دری بے شک ونجو میں رکیندہ نہیں لیکن اتھے دعا تو سا نہیں مانگ سکتے او شرطے عربی منگنی نہیں لیندے او مریندن ہتھا تے درے انجھے گا لینا آدھن بدت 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 نہیں منگن لے لے وال میں آکھن تے مجبور ہو گیا وچ مدینے پاک دعا نہیں مانگ سکتے وچ مدینے پاک دعا نہیں مانگ سکتے ونج کے توڑ ملا تے ادا نہیں مانگ سکتے ونج کے توڑ ملا نہ دعا نہ مجلس نہ ماتم رسول ملے جتھا بطول ملے اللہ رسول ملے جتھا بطول سر چاوے رسول ملے جتھا بطول ملے اوہ حسین دی زواری چنگی ہے دری خرچہ کیتے بیچا حیدری بڑی مہربانی اوہ حسین دی زواری چنگی ہے
جیندے رہو وسدے رہو ول پیا پڑھدا من لو تا گل میری ساری چنگی اے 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 جتھاں وی کوئی مجلس ماتم کر ویندا اے حسین کریں بولو تو صحیح حیدری یہ سارا عقیدہ ہے توجہ ہے میرے بھائیاں دی جیندے رہو زواری چنگی ہے سرداری چنگی ہے اے میرا کافی ردیف ہے ہوں میرے پاس لکھا ہے جتھاں بھی کوئی مجلس ماتم کر ویندا ہے اللہ بھی نال ہو اللہ دے گھر آزاداری چنگی ہے دری زندگی ہوئے اللہ دے گھر اللہ دے گھر آزاداری چنگی ہے چوتھا سودی آ گیا چلو کنے بنجو جلدی کرو یہ ہن بلا کو گل ہے تو چاچا میری مجلس ونجا کے تے وچ اپنی شروع کر دتی ہے دسو اے کیڑی گل ہے نہیں تے میں ایڑے ویکھ لو ہن تو نعرہ تکبیر نعرہ نہیں بری بات سپیکر لگ گیا درود پڑھو سارے مل کے محمد اور آل سارے مل کے درود پڑھو محمد اور آل محمد ذات سارے مل کے محمد اور آل محمد ذات تے بلند تر صلوات لائٹ چلی گئی ہے چاچا جی اگر لائٹ چلی گئی مجلس دے ادب و اداب دے خلاف ہے اور گل کوئی نہیں ایک اندن مینرز مجلس دے بھی اپنے ادب و اداب ہیں اس دے خلاف ہے اور گل کوئی نہیں ہیلو ہیلو او ہور گل کوئی نہیں اگے بھی بندہ سوال کر گیا میرے تو پہلے بچہ یہ بھی کرن اپنا کرن جو ہے کوئی نہیں اپنا لیکن یہ مجلس کے بچ نہیں مجلس تو پہلے یا مجلس تو بعد یہ مجلس ادب و اداب کے خلاف ہے اور ایسی کوئی گل نہیں مولا دے ان پہ ہے جی انہاں کو جڑا نہ نہیں کرنا چاہیے یہ بری بات ہے بری بات یہ اچھی بات نہیں یہ بالکل بری بات ہے میری مجلس سے فرق نہیں پہنچا پیا میری مجلس میں ہونے تک بیل دوبارہ اپنے لائٹ نہیں چلی گئی تو فرق پیا لائٹ آ گئی
مجلس ہی اونج رہا سی لیکن اے مجلس دے ادب اور آداب دے خلاف. اگر تو ڈالے تو ذاکر ہے اور پڑھے لکھے ذاکر ہے. اور مولا دا میں پڑھا سب تو زیادہ میرے کو اللہ تعلیم دکھی ہوئی سب ہر شے دا پتہ ہے. ذاکری دا بھی سارا پتہ ہے, ذاکری دے بہر بھی سارا پتہ ہے, اندر سارا کچھ جاننے ہیں. لیکن اس طرح کی حرکت بزرگ ہوئے چھوٹا ہوئے درمیان ہوئے اور بری بات ہے. ایک سلوات پڑھو بلند آواز. ہیلو, میری گال مائنڈ تا نہیں کر گیا. چنگے گال نہیں سنے کرو, چنگے گال نہیں میں کرے نہ ہونا. یہ سارے سلوات پڑھو محمد اور عالم. لو جی ایک بیا کسی دا سنوا وا, بیا کسی دا سنوا نا. چہرے کھلاؤ چہرے, جڑا میں قصیدہ پڑھدا پیا اندے واسطے تہاڈے چہرے رتبے, اندے واسطے چہرے میں کو بہت زیادہ کھلے ہو چاہیے دین. کیونکہ اے میں شان پڑھدا پیا علی دے بابے دی. کائنات دا مطلق الانان بادشاہ, کعبے دا کعبہ, علی دا بابا, باٹی بنگلہ, میرے بیرا میرے بزرگوں, اللہ تعالیٰ دی پسندیدہ ترین شخصیت دا نام ہے حضرت عمران. ناصر دین یعنی دین کا مددگار, اصلی مددگار. دو مددگار دین دین, ایک جناب خدیجہ ایک حضرت عمران. ہے اجازت کا سیدھا شروع کرا. اور رتبے حضرت عمران دے قرآن سیندا ہے, رتبے حضرت عمران دے قرآن سیندا ہے, رتبے حضرت عمران دے قرآن. کلندر عباس جی میں تو آکھے میں انجے پیا پڑھدا, حضرت عمران دے قرآن سیندا ہے, حضرت عمران دے قرآن سیندا ہے, رتبے حضرت عمران دے. بیٹھے ہو ٹر گئے ہو, تھوڑا جی تو میرے نال بولو. رتبے حضرت عمران دے حیدری, رتبے حضرت عمران دے قرآن, بولو قرآن دسیندا ہے. دیکھو عام مجمع نہیں ہے, یہ ذاکری دا گڑھ ہے, میرے پاس طریق ہے. عمران دے قرآن دسیندا ہے, پہلے آیا عمران وات آیا قرآن, ہن پہلے آسی قرآن ول آسی عمران. اندی خوبصورتی لکھے میں پیا پڑھدا, اور رتبے حضرت عمران دے قرآن دسیندا ہے, جڑے ہیں وارث قرآن دے عمران پلیندا ہے. حیدری حیدری, او جن گن وارث قرآن دے عمران پلیندا ہے, او جن گن وارث قرآن دے عمران پلیندا. حضرت عمران قرآن دے وارث پالن والا, حضرت عمران قرآن دے وارث کیڑے؟ تسا داد دیو اباسی نہیں آئے گی, داد دیو اباسی نہیں آئے گی, نعرہ مارو. ایک پل کے پاک نبی ہے, بیا پل کے پاک علی, ایک پل کے پاک نبی ہے, بیا پل کے پاک علی, ایک پل کے پاک نبی ہے, بیا پل کے پاک علی, او بیا پل کے پاک علی, او ایک راز کدا محبوب بیا رزق ونڈیندا ہے. حیدری نعرہ,
चाचा मैं कुआ जी ना उवे नहीं सुना जिवें मेरा दिल आई। चलो वसीम अब्बास तू कोई थकदा पए, थकावट तो मेरे को चढ़दी नहीं, मैं कबड़ी हिल कोई नहीं। इरे वेख लो नवा इल्जाम है दरी ओ इक वारस दा महबूब है बेअर्ज कवंडेंदा है ओ इक राज दा महबूब है बेअर्ज कवंडेंदा है ओ इक राज दा महबूब। हजरत इमरान दो वली पाले एक नबी बनया एक अली बनया, जेड़ा अली बनया उंदे अगू दू पुत्र आएन, बेटे हो टुर गए हो उंदे दू पुत्र आएन। आओ तारफ करवे ना बाटी बंगला ए पूरा ईमेल इलाका जनों भी पंजाब दा लिसनर मजमा ओ दू पुत्र जान ओ केड़े आन। एक पुत्र जग दा मीरे जेड़ा नाने दी तस्वीर हैदरी, एक पोत्र जग दा अमीर जड़ा नाने दी तस्वीर, एक पोत्र जग दा अमीर जड़ा नाने दी तस्वीर, ओ जड़ा नाने दी तस्वीर ओ बिया पोतरा इस इमरान मकसूम लिखे दा हैदरी। कोई नहीं मैं को कबीर वाले दात रीति किस्मत में दी हैदरी ओ भी पोतरा इसे मिसरा सुने वे मजा है मिसरे दा भी पोतरा इस इमरान दा मकसूम लिखे जनना हुसैन बोलो तो सही राहब तो पूछो फुतरस तो पूछो यार थोड़ी जिंदगी होवे। चलो हजरत इमरान ते फतवे लावण वाला तू अदे कलमा ही नहीं पढ़िया। ओहो हजरत इमरान अली दा बाबा नबी दे पालन वाला भाई जान मुंह जे नथी वो ओ गलत आ दे तुस ठीक हो को समझ नहीं आई। मेरे पास तरीका है शेर पढ़दा तू पढ़दा है कुरान तो पढ़ के भी नादान तू पढ़दा है कुरान। हेलो सुहेब हसन दाद दित्ती कर सिख सिख आक वाह वाह कुरान तो पढ़ के भी नादान ओ तू पढ़ के भी नादान कुरान ता इस इमरान ईमान दसे दार हाथ तुझे है दरी पूरे मजमेच एक के ते एक के दू चुवर नारा लवे ने बन भिया क्या ही नहीं लवाया वाल तू चलवाए इन्हें को मौके दे यार मार साहब अपना चाचा चाचा जी एक मिनट यार खर्चे बानिया दे जोर मेरा छड़ी दाद ही नहीं वे दे मेरे पास तरीका है तेरा ही बड़ा जोर पे लग दे ते को मैं दूध का गिलास बानिया को अक्सर दो दूध का गिलास इसको अच्छा ठीक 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 है दे सुन ले अगली गाल नहीं करनी ते शेर सुन ले ओ कुरान ते इसे इमरान दा ईमान दसे दा है ईमान। चलो पूछो वसीम अब्बास कुरान किवें दसेंद थोड़ा जिहा दसता सही हुण चुप कर बवै जमीन पकड़ बवै एक बैद चोले पकड़ बवै मैं सिर ते कुरान रख के पियादा
قرآن دی بن گئی شان سورہ آل عمران کاظم آ تجھ حیدری نوکرا حیدری قرآن دی بن گئی شان سورہ آل عمران قرآن دی بن گئی شان سورہ آل عمران او سورہ آل عمران او رب اپنے گھر دے بندیاں کو او رب اپنے گھر دے بندیاں کو او رب اپنے گھر دے بندے سردار بنے دا نشان حیدر ہے شان حیدر چاچا اے جڑا میں قصیدہ پڑھدا پیا نا ای ویلے پوری دنیا چ وائرل ہو گیا ہے فوجی پہ سن دین تے مودی تک خبر پہنچ گئی ہے مودی حملہ کیتا ہے 9:30 توجہ ہے ساڑھے توجہ انہاں کیتے رات ببر شیرہ دن دے 9:30 حملہ کیتے حسن عباس اور 10:30 قصیدہ تیار آئی اور قصیدہ دا موضوع آئی نشان حیدر پاکستان ساڑھے اسی پاکستانی ہاں سب مسلمان ہاں وطن تو جانی قربان ہے ایک نشان حیدر میڈل ہے جڑا مولا علی دے نام نال منسوب ہے پانچ کونے والا ستارہ ہے آج تک 10 بندیاں کو ملا ہے جیندے کو نہیں ملدا جڑا وطن تے قربان ہو ونجے حب الوطنی جانی ساری دا مظاہرہ کرے توجہ ہے راجہ عزیز بٹی شہید راشد منہاس چودھری طفیل محمد لانس نائک محمد محفوظ سوار محمد حسین 10 بندیاں کو اے میڈل مل چکے اور نشان حیدر سب تو وڈا تمغہ ہے پاکستان دا فوج دا اور میرے مولا علی دے نام نال منسوب ہے اے نشان حیدر ہن قصیدہ سنو اے شان حیدر نشان حیدر ہے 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 شان حیدر نشان جرات نشان غیرت نشان جرات نشان غیرت قسم خدا کی ہے دان حیدر دان حیدر یعنی حیدر کی طرف سے عطا ہے نشان جرت نشان غیرت نشان جرت نشان غیرت قسم خدا کی ہے دان حیدر نشان حیدر ہے شان حیدر بیٹھے ہو حیدری نشان حیدر ہے دان حیدر اللہ تو صحیح یار نشان حیدر اظہر بھائی ہے دان حیدر ہن میرے پاس طریقہ ہے اے مودی خود کو سنبھال رکھنا مودی کو آ کے ترکڑا ہو جا ترکڑا ہو جا یعنی خود کو سنبھال رکھنا میں کہ مودی قائم ہو جا اے مودی خود کو سنبھال رکھنا اے مودی خود کو سنبھال رکھنا ہوا سے اپنے بحال رکھنا ہوا سے اپنے بحال رکھنا تو یاد اپنے
حیدری نشان حیدر ہے شان حیدر نشان حیدر ہے شان چاچا نا داد دیتی شیر دی تے نا میرا ریموٹ دی نشان حیدر ہے شان حیدر نشان حیدر ہے شان حیدر نشان حیدر ہے شان حیدر ہماری افواج کو خبر ہے پورا پاکستان پیا سن دے چاچا پوری دنیا پہ سن دی ہے ہماری افواج کو خبر ہے ہماری افواج کو خبر ہے تمہیں مسلمان سے کتنا ڈر ہے تجھے مودی مسلمان سے کتنا ڈر ہے تمہاری سی پیک پہ نظر سی پیک گوادر اے مودی تیری وہی قبر ہے ابھی سنبھل جا کہیں نکل جا ابھی سنبھل سر جا کہیں نکل جا کہ آ رہی ہے اذان حیدر ہاں تجھے حیدری نشان حیدر ہے شان حیدر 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 صاحب چاؤ ہاتھ چاؤ ہاتھ چاؤ انڈیا دیکھ انڈیا تک آواز جائے شیان علی اکٹھے ہو گئے حیدر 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 ہاں تجھے حیدری ہماری افواج میں یہ دم ہے شیر کھنو پاکستان رینجر کہ ان پہ عباس کا کرم ہے کہ ان سروں پہ کھڑا علم ہے علم کے نیچے میری قسم ہے علی کا بیٹا مدد کرے گا یا علی یا علی مدد کرے گا ہے غازی مولا بھی جان حیدر تشریف رکھو تاجے ولیاں تک سن ویسا اگلی مجلس تے اج میرے بانیاں دا فرمائش ہے میں بڑی مولا علی علیہ السلام دی عزت وچ بڑے قصیدے پڑھے مولا عباس دے بڑے قصیدے پڑھن بڑے بڑے میں ٹاپک پڑھن ہیلو چاچا جی بڑے بڑے میں موضوع پڑھن کوئی موضوع چھڑیا ہی نہیں جی آئی ٹی یعنی کہ اگر تسا کرنٹ افیئرز دیکھو نا حالات حاضرہ دیکھو تو میں کوئی موضوع نہیں چھڑدا اور اج میں کوئی جڑا حکم ہے نا انہوں نے آکے کہ نماز تے قصیدہ پڑھ میں میری ذاکری وہ وقت ضائع کرن نہیں میں کسی وقت ایک منٹ ضائع نہیں کردا ٹو دا پوائنٹ اور خدا کو حاضر ناظر کر کے
اور خدا او پاور بہت بڑی پاور ہے، ان کو قائم رکھ کے میں ساری زندگی ذاکری کیتی ہے، میں خدا دا شریک اج تک کسی کو نہیں ٹھہرایا، رب کائنات رب کعبہ اور او حق قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد. کدی اللہ کو میں اللہ تعالی ایک پاور دا نام ہے، اور نماز نماز ایک ایسا توجہ ہے میری گل سن، نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ اس نماز اتنا اکادہ کہ نماز تب بچ گئی، اس کو بچاون واسطے میرے مولا علی علیہ السلام دی اولاد اس کو بچاون واسطے پتہ نہیں کیڑے کیڑے ظلم سہے، کیڑے کیڑے وقت ڈٹھے صرف اس نماز کو قائم رکھن واسطے. اور آج میرا موضوع ہے نماز. میں روزے تے بھی قصیدہ پڑھیا ہے، میں ماہ رمضان ہوئے تو روزے تے بھی قصیدہ پڑھدا، آج میں تاکو نماز سنو. اے نماز پڑھ نماز دا پڑھن بڑا ثواب، نماز کیتی کربلا حسین کامیاب، نماز پڑھ نماز دا پڑھن بڑا ثواب، نماز کیتی کربلا حسین کامیاب، نماز پڑھ نماز دا پڑھن بڑا ثواب، نماز کیتی کربلا حسین کامیاب، نماز ساری زندگی نہ چھوڑے بے علی نماز نہیں چھوڑی، ساری ساری رات عبادت کرن والا علی، ساری ساری رات جاگ کے نماز تہجد، ساری ساری رات علی علیہ السلام عبادت کر دے آئین، جے علی دے اتنے نعرے، جے علی دے اتنے قصیدے تساں سن دے رہے ہو تے جمے ہو تے سنن لگے ہو. اون علی نماز نہیں چھوڑی، تاکو ڈساون دا مقصد ہے کہ تساں بھی نماز پڑھنی ہے جیویں علی پڑھی، اوناں بڑی اوکھی پڑھی. میرے پاس ریکھ ہے میں شعر پڑھدا، نماز نال عشق آئی ہے در قرار کو، نماز نال عشق آئی ہے در قرار کو، اظہر بھائی عشق آئی ہے در قرار کو، نماز ضرب لگی علی جہے جرار، نماز وچ ضرب لگی علی جہے جرار کو، علی جہے جرار کو، نماز وچ شہادت انہاں دا انتخاب. ایک منٹ ٹھہر جتا کر رک گیا کر. آج تک دسو کوئی صحابی نماز شہید ہوئے ہوئے؟ بولو یار. یا انی رمضان پیو کو ضرب لگیے، یا دہویں دی دیگر کٹھا گیا علی اکبر دا بابا. آئے نہیں وے کیتی زندگی ہوئے. میرے پاس لکھا ایویں نہیں بچی نماز، کہیں دا لگیا کچھ نہیں نہ دا بچیا کچھ نہیں، وڈی اوکھی بچی ہے نماز. تو سب ہنے بڑا روسو، بزرگ روسو، جوان روسو، پوچھو وسیم عباس کیویں اوکھی بچی، آو میں ڈسلا. نماز کی تے چھوٹے غلط وزنی تیر چل گیا، نماز کی تے چھوٹے غلط وزنی تیر چل گیا، نماز کی تے چھوٹے غلط وزنی تیر چل گیا، نماز پیو دی بچ ونجے تے پتر نے زجل گیا، نماز پیو دی بچ ونجے تے پتر نے زجل گیا، تے پتر نے زجل گیا، مرا کے بچڑے شام گئیاں لیلا تیرو. کیا بات ہے نماز تا میں نو کرا میں وال پڑھدا، نماز کی تے چھوٹے غلط وزن تیر چل گیا، نماز کی تے چھوٹے غلط وزن
दिन तेरे चल गया जड़ी याद आई असगरा मैं तो मनता भी नहीं लहाइया बीबी आदी आई मैं तो राज के खीर नहीं पिवायो नमाज ते बचा गए अल्पिया पढ़दा नमाज की ते छोटे गलते वजन तेरे चल गया नमाज की ते छोटे गलते वजन तेरे चल गया नमाज प्यो दी बच वजे ते पुत्र ने जा जल गया नमाज प्यो दी बच वजे ते पुत्र ने जा जल गया ते पुत्र ने जा जल गया मरा के बचड़े शाम गईया लैला ते रुबा तुकवान ਨੀਵੇਂ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਨਾ ਪੜ ਸਕੋ ਲੇਕਿਨ ਸਿਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਹੁਣ ਕਰੇ ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਕੀ ਤੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਕਟਾਇਆ ਸਰ ਹੁਸੈਨ ਮਕਸਦ ਹੁਸੈਨ ਮਕਸਦ ਹੁਸੈਨ ਨਮਾਜ਼ ਪਿਉ ਲੁਟਾਇਆ ਘਰ ਹੁਸੈਨ ਲੁਟਾਇਆ ਘਰ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਕੀਤੇ ਘੁਸ ਗਿਆ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਨਵਾ ਹਿੰਮਤ ਰੇਵੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਜੇ ਕੋਣ ਲਈ ਆਇਆ ਇੱਕ ਲਾਜ਼ਮ ਕੋ ਉਹ ਕਤਾਲ ਨਾ ਕਰ ਉਹ ਮੈਂ ਕੂ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤੱਕ ਬਾਲੇ ਮੇਰਾ ਨਾਨਾ ਆ ਗਏ ਵਿੱਚ ਮਕਤਲ ਦੇ ਗਿਨ ਦੀ ਉਜੜੇ ਪੋਨਾ ਲੈ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇੱਕ ਰਿਸ਼ਤਾ ਉਹ ਮਾਵਾਂ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕਾਇਮ ਮਿਸਾਲੇ ਸਯਾ ਦਾਦਾ ਮੈਂ ਕੁਮਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਤਲ ਨਾ ਕਰ ਮੇਰੇ ਛੋੜ ਦੇ ਸਰ ਦੇਵਾ ਲੈ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਠਹਿਰ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਬੇਣੀ ਤੁਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸੌਖੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ ਹੋ ਤੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਵੱਡੀ ਔਖੀ ਪੜੀ ਏ ਤਾਕੂ ਵੁਜ਼ੂ ਵਾਸਤੇ ਪਾਣੀ ਮਿਲ ਵੈਂਦਾ ਏ ਤਾਕੂ ਨਮਾਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸੱਲਾ ਮਿਲ ਵੈਂਦਾ ਏ ਆਓ ਮੈਂ ਦੱਸਾਵਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਪਲਾਣ ਉੱਠ ਤੇ ਪੜ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਬੇਪਲਾਣ ਉੱਠ ਤੇ ਪੜਦੇ ਰਹੀ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਬੇਪਲਾਣ ਉੱਠ ਤੇ ਪੜਦੇ ਰਹੀ ਨਮਾਜ਼ ਕੀਤੇ ਬੇਹਯਾਵ ਨਾਲ ਨਮਾਜ਼ ਕੂਏ ਚ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਹਿ ਪੜਿਆ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਪੜ ਗਏ ਭੇੜ ਸ਼ਬੀਰ ਪੜੀ ਵਿੱਚ ਤੀਰਾਂ ਦੇ ਰੱਸੀਆਂ ਵਿੱਚ ਰੁਕਵਨ ਇੱਕ ਬੰਦ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਬੰਦ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਚ 72 ਮਰ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਖਿਆਲ ਚ ਹੋ ਹੁਣ ਸੈਣ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਛੋੜੀ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਇਸ ਆਸਮਾਨ ਦੋ ਡਿਠਸ ਅਰਸ਼ ਰੁਨ ਤੇ ਸੈਣ ਇੱਕ ਵੈਣ ਕੀਤੇ ਪਈਆਂ ਪੜਦੀ ਪਾਕ ਉਹ ਨਮਾਜ਼ ਤੇਰੀ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਬਾਜ ਰਿਦਾ ਦੇ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅਕਬਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰੇ ਕਹਿ ਜਣ ਦੇ ਲਫਾਜ਼ ਦੁਆ ਹੁਣ ਸੁਣੇ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਕੁਨੰਗ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਫਿਰੇ ਭੇੜ ਨਮਾਜ਼ੀ ਦੀ ਤਾਹੀ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਤੂੰ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ ਤਾਹੀ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੇ
ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੇ ਦੇ ਰਹੇ ਏਡੇ ਦੀ ਰਹੀ ਉਹ ਨੱਚਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਸ਼ਰਾਬੇ ਖਾ ਗਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੁਣ ਵੈਣ ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਪੜਸਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੌਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੌਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਸ ਇਤਨਾ ਆਦਾ ਅਰਸ਼ ਡਹਿ ਪਵੇ ਆ ਜ਼ਮੀਨ ਫਟ ਵੰਜੇ ਆ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਤੁਹਾਡੀ ਜੁੱਤੀ ਸ਼ਾਮ ਨਾ ਆਵੇ ਆ ਬੀਬੀ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਵੰਜਣਾ ਕੋਈ ਸੌਖਾ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ ਜਿਹੜਾ ਹਿੰਦਾ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਹੈ ਕੋਈ ਕੈਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆਏ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ ਕੁਆ ਦੀ ਵੰਜ ਪਤਾ ਕਰ ਆਏ ਕੌਣ ਕਹਿਦੀ ਇਹਦੀ ਬਾਣੀ ਵਾਪਸ ਵੱਲੀਏ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਏ ਕੋਈ ਕਹਿਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਕਹਿਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਅੱਜ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਕੋਈ ਕਹਿਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨੇ ਅੱਜ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਬਾ ਪਰਦਾ ਮਸਤੂਰਾ ਨੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਨਾਲ ਲੁਕਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਪਰ ਇਨ੍ਹਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੁਣ ਸੋ ਆਦੀਏ ਪਤਾ ਕਰਾ ਇਹਦੀ ਬਾਨੀ ਆਦੀ ਏ ਮਰ ਵੰਜਾ ਉਹ ਬੀਬੀਆਂ ਨਾ ਦੇਖਾ ਇਹਦਾ ਆਦੀ ਏ ਕਿਹੜੀ ਠਈ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਏ ਕੋਈ ਜ਼ੈਨਬ ਨਾ ਬੀਬੀ ਹੈ ਤੂੰ ਕਾਬਲ ਦੇ ਸਾਲਾ ਓਏ ਕੁੱਟਰਣ ਦਦਾ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੁਗੇ ਦਰਬਾਰ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬਦਮਾਸ਼ ਖੜਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਾਮ ਚਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਲੀਆ ਆਏ ਹਿੰਦਾ ਦੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਆਦੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ ਬਾਨੀ ਆਦੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਕਿਵੇਂ ਮੰਨਾ ਜਿਹੜੀ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਓ ਭੇਣ ਹੈ ਅਲਮਾ ਵਾਲੇ ਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਜ਼ੈਨ ਜੋੜ ਨਹੀਂ ਓ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਦਿਨ ਗਿਣਵਾਏ